우리 눈썹 보기래. 리라. 누구니까? 엄마 이제 알아요. 엄마 이제 알아. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ الحمدللہ خیریت سے ہوں گے، ہم سب بھی خیریت سے ہیں الحمدللہ۔ یہاں پر دیکھیے کیٹ کٹن کس طرح سے سوئے ہوئے ہیں۔ یہ جو میڈل میں سویا ہوا ہے وہ رونی ہے۔ رونی کو ہم ہبلی کے ایک ہمارے ہسبینڈ کے ایک فرینڈ کے گھر دے کے بھیجے ہیں، اور وہ بہت اچھے سے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ ہمیں پالنے کے لیے دے دیجئے، اس کے لیے اسے دے دیے ہیں۔ بہت اچھی عادت سیکھا ہوا ہے، ابھی اس کے ویڈیوز بھی ہمیں پھر ایک موبائل پر ڈال کر دکھا رہے تھے۔ اچھی ہیبٹ آ گئی ہے، اچھی عادت آ گئی ہے ماشاء اللہ سے۔ وہ یہاں پر بھی گھر میں کچھ بھی واش روم وغیرہ نہیں کرتے، باہر جاتے ہیں، اچھی عادت ہے۔ اور یہاں پر فوڈ کھاتے ہیں، فش کھاتے ہیں، اور دودھ اور رائس ملا کر ڈالنے پر وہ بھی کھا جاتے ہیں۔ اچھی عادتیں ہیں یہاں پر دیکھیے۔ اور فسٹ آف آل بلیوں کو پالنے کا جو خوشی ہوتی ہے اور اچھا لگتا ہے، گھر میں بھی چہل پہل ان کی وجہ سے ہوتی رہتی ہے، کیونکہ سارا دن بچے تو اسکول گئے ہوئے ہوتے ہیں، اور سارا دن بچے نہ ہونے کی وجہ سے بھی ان کے ساتھ جب کام ختم ہوتا ہے تو میں ان کے ساتھ رہتی ہوں۔ یہاں پر دیکھیے ایک ویلیج سے جہاں پر میرے ہسبینڈ ڈیوٹی پہ وغیرہ جاتے رہتے ہیں، وہاں سے ایک جیک فروٹ لا کر دیے ہوئے تھے، بہت ہی مزیدار تھا، بہت اچھا تھا۔ اور یہاں پر سونی رونی کو اچھے سے لاڑ کر رہی ہے بڑے مزے سے۔ اور یہاں پر دیکھیے اریشا جو ڈرائنگ ہے، اریشا کا ڈرائنگ بہت اچھا ہے فرینڈس، بہت اچھے سے ڈرائنگ نکال لیتی ہے۔ اور یہاں پر دیکھیے ایسے کہاں پر دیکھا نہیں، لیکن میں نقاب وغیرہ ڈالتی ہوں نا، وہ دیکھتی ہے اور اس طرح سے نقاب ڈالے ہیں وہ دیکھ کر نکالی ہے فرینڈس۔ اس کا ڈرائنگ کیسا ہے یہ بتائیے فرینڈس۔ اور ہمارے ویڈیوز کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ ہمارے کزن کا انگیجمنٹ تھا، اس کے لیے ہم سرسی گئے ہوئے تھے۔ سرسی جاتے وقت میں یہ ویڈیو بنائی ہوں فرینڈس۔ ویڈیو بنانے تھوڑا جلد بازی ہوتی ہے، کیونکہ ہمیں ویڈیوز ولاگنگ کرنے کی عادت تو نہیں ہے، اس کے لیے تھوڑا شرم آتی ہے فرینڈس، کس طرح سے بنائیں، لوگ کیا کہیں گے اس کے لیے۔ لیکن میں پردے میں ہی رہتے ہیں ہم سب اچھے، اور خود کی گاڑی ہے الحمدللہ سے، اچھے سے اس میں گھومتے وقت فری سے آسانی سے ویڈیوز بنا لیتی ہوں فرینڈس۔ دیکھیے کتنی اچھی ہریالی ہے اور کتنا اچھا سفر ہے ماشاءاللہ سے۔ آپ سب بھی سوچتے ہوں گے کہ کہاں جا رہے ہوں گے، ہم سرسی جا رہے ہیں فرینڈس، اور اسی دن جا کے ایک اٹینڈ کر کے ایسے ہی ون آور میں پھر واپس چلے آئیں گے۔ اور یہاں پر دیکھیے کس طرح سے بارش کے موسم کے ٹائم کس طرح سے گرین گرین ہریالی، ہر جگہ ہریالی ہوتی ہے، پیڑ پودے سب ہرے ہرے، ہر ہرے بھرے ہوتے ہیں۔ اور ہم صبح مطلب 11:30 اس طرح سے ہو گئے تھے، ون آور کے لیے جا رہے تھے جلدی جا کر، اور ہمیں جلدی آنا تھا فرینڈس۔ یہاں پر دیکھیے کتنی دھوپ ہے، ہم ابھی پہنچ چکے ہیں فرینڈس۔ میں وہاں کا ویڈیو نہیں بناؤں گی، کیونکہ یہ شرم آتی ہے اور ہمیں عادت بھی نہیں ہے۔ اور اس طرح سے انشاءاللہ دیکھیں گے، اگر وقت ملا تو بنا لوں گی ایسا کچھ مومنٹ، دیکھیں گے۔ یہاں پر دیکھیے اچھے سے ہم پہنچ چکے ہیں ابھی انگیجمنٹ کے لیے۔ ابھی یہاں پر اریشا کی ایک فرینڈ ملی ہوئی تھی، اس کے ساتھ وہ پک لی اور اچھے سے ایک فوٹو لے لیے، اور ہم کھانا وغیرہ کھا کر اٹینڈ ہو کر فنکشن اٹینڈ کر کے واپس آ گئے ہیں فرینڈس، اللہ پور کو آ چکے ہیں۔ اچھا لگا، بڑی خوشی ہوئی۔ اور یہاں پر دیکھیے کتنا اچھا ویو ہے فرینڈس۔ یہاں پر اللہ پور سے جو اللہ پور سے کاروار سے جو راستہ جاتا ہے فرینڈس، وہاں پر بہت سارے کوکونٹ وغیرہ بہت سارے وہاں سے ملتے ہیں زیادہ تر، یلاپور، انکولا، کمٹا، ہناور،
यहाँ पर कोकोनट के ट्रीज देखिए फ्रेंड्स, कोकोनट और सुपारी के दरख्त बहुत होते हैं, और यहाँ पर ब्लैक पेपर के भी बहुत सारे होते हैं। घर आ चुके हैं फ्रेंड्स, रात हो गई है और सुबह का एक थोड़ा सा चपाती का आटा बचा हुआ था, मैं बनाती हूँ बोल के मैं ली हूँ। यहाँ पर लाइट चली गई है और अरीशा पे खुद बनाऊंगी, अम्मी मुझे भी ट्राई करने दीजिए इस तरह से कह रही थी, इसके लिए उसे दे दिया और अच्छे से बना रही है। देखिए त्रिकोण करके अच्छे से चपाती बना रही है, और मैं इन्हीं से चपाती बनाकर सुबह की भाजी भी थी, और जल्दी से थके हुए आए हुए थे अरसलान के पापा भी। मैं तो खाना नहीं खाऊंगा इस तरह से कह रहे थे, लेकिन चपाती खा लीजिए बेटी बना रही है इस तरह से कहने पर चपाती खा लिए, 5 चपाती हुए थे फ्रेंड्स, सभी अच्छे से खा लिए। और यहाँ पर हम हैं 4 चपाती है 5, 2 चपाती अरसलान के पापा खा लिए। बड़ा मज़ा आया, खुशी लगी, बच्चे छोटे छोटे अपने हाथों से बनाते हैं।